अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफियत से होंगे, उम्मीद करती हूँ। और मैं भी खैर व आफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से। और आज मैं यहाँ पे एप्पल ऑर्चर्ड में हूँ। ये इतना बड़ा भी नहीं है, छोटा सा एप्पल ऑर्चर्ड है इकबाल साहब के डैडी का। और इस पे एप्पल बहुत अभी उगे हुए हैं। ये सारे दरख्त एप्पल के हैं और इसमें वेराइटीज़ एप्पल उगते हैं, डिलीशन भी उगते हैं, अमेरिकन भी उगते हैं। और देखिए कितना प्यारा है। अभी मैं बाद में आप लोगों को छोटे छोटे एप्पल भी दिखाऊंगी। और बस यही है दुनिया। अगर पूरी कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतने खूबसूरत बनाए हुए हैं तो समझ लीजिए कि आपस में मोहब्बत से रहे, प्यार से रहे, शफ़क़त से रहें, एक दूसरे के लिए जो अपने लिए पसंद हो वो सोचे। अगर कर भी नहीं सकते हो तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बहुत सारी नेमतों से नवाजते हैं। अगर इससे भी बड़ा बड़ा बाग किसी और का हो, मोहब्बत से समझ लीजिए कि ये मेरा किसी भाई का है, ये भी अपना ही है, तो इसमें क्या हुआ। किसी का हम छीन के लेके जाएंगे तो नहीं, वो ज़मीन वही रहेंगे, वो दरख्त वही उगेंगे, वो दरख्त कोई लेके जा नहीं सकते हैं। लेकिन दिल में एक मोहब्बत हो, मुसलमान आपस में भाई भाई है, कलमे के रिश्ते से हम सब रिश्तेदार हैं। तो ये समझे कि एक रिश्तेदार भाई का बड़ा सा भी उसके पास शान व शौकत वाली महल हो, अगर वो उसको देखते ही माशाअल्लाह कहे, दुआएं खैर करे और समझे कि ये मेरा भी है, तो कोई परवाह नहीं। दुनिया में हम इस तरह से दिल को तसल्ली भी ला सकते हैं। लेकिन अब रहा सवाल असली, जो अपना मकान, अपना बाग, अपना ज़िंदगी ख़त्म ना होने वाली, मौत का फ़िक्र नहीं, बीमारी का फ़िक्र नहीं, किसी चीज़ की भी फ़िक्र नहीं, बैतुल खुला जाने की फ़िक्र नहीं, भूख नहीं, गम नहीं, दुख नहीं, दर्द नहीं, कुछ भी नहीं, गीना नहीं, बुखस नहीं, हसद नहीं, शरारत नहीं, जवानी बरकरार रहे। फिर वो जन्नतुल फिरदौस में हम जब पहुँचेंगे तो फिर वहाँ पर ये सब हमें हासिल होंगे। फिर उसके लिए इस दुनिया में अपने नीयत को साफ़ रखना है, अपने नाम अमाल को दुरुस्त करना है, आपस में सिला रहमी करना है, मोहब्बत से रहना है, अपने माँ बाप को पूरा दिल व जान से मोहब्बत करना है। ना ही उनके घर को, ना ही उनके पास थोड़ी बहुत पैसा रुपया हो उस पर नज़र डालना चाहिए, नहीं। अलबत्ता ये गम और वो जज्बा होना चाहिए कि अल्लाह ताला मुझे बरकत करे, मैं हलाल से कमाता हूँ तो मैं अपने माँ बाप को खिदमत कर सकूँ, उनके दुख के वक़्त उनके पास बैठ सकूँ, दो मीठी बोल सकूँ, थोड़ी देर के लिए ही क्यों न सही उनके साथ शफ़क़त से, प्यार से मैं पेश आ सकूँ। इन सब चीज़ों की आपको फ़िक्र होनी चाहिए और अपने माँ बाप के साथ मोहब्बत से पेश आनी चाहिए, हुस्न सलूक से पेश आना चाहिए। और अपने कोई बात हो जो किसी से भी शेयर ना करे, खुदा से शेयर करे। उसके बाद अपने माँ बाप हयात हो तो उनके हयातगी में अपने गम को शेयर करना, मतलब मशवरा लेना या अपने बात को बताना, ये बच्चों का हक़ है। ये अपने माँ बाप से नहीं कहेंगे तो फिर किस से कहेंगे। आज तो भाई बहनों को भी इतनी मोहब्बत होनी चाहिए। वैसे तो बड़े भाई बाप समान होते हैं, अगर बाप हयात हो तो बाप का जगह कोई नहीं ले सकता है। अगर बाप इस दुनिया से गुज़र जाते हैं, ये दुनिया की रीत है, अलमौत आखिर मौत, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, एक दिन मौत का मज़ा तो सबको चखना है। अब उम्र के लिहाज से बाप पहले गुज़र गया और घर में कोई बड़ा भाई हो तो वो बाप का जगह ले सकते हैं और वो है भी उस पर हक़। और छोटे लोगों को उसको इज़्ज़त देना चाहिए, उसका मोहब्बत करना चाहिए, उसके साथ मिलजुल के रहना चाहिए। बाप का दर्जा अब उसको मिलेगा। लेकिन आज माशरे में ऐसा नहीं है, बड़े भाई छोटे भाई से मोहब्बत नहीं करते हैं, इतराते हैं, उसके दुख दर्द गम को खिल्ली उड़ाते हैं। अगर वो अपना ऐसे ही कुछ बेचारा अगर अपना परेशान तो सुनाना तो दूर की बात, वो अपने उस भाई से अपना गम, अपना दुख नहीं उसको सुनाना पसंद करेंगे, क्योंकि आज वक्त ऐसा आ गया है। तो इसीलिए जब माँ बाप है तो माँ बाप के साथ बिल्कुल सुना सकते हैं, उनसे मशवरा ले सकते हैं, क्योंकि अल्लाह के साथ तो हम वो तो मरते दम तक हम हर पल अल्लाह से मांगते रहेंगे, कहते रहेंगे, ज़ार पार करेंगे, भिखारी बन जाएंगे अल्लाह के सामने, क्योंकि अल्लाह ताला कभी भी किसी को नीचा नहीं दिखाएंगे। लेकिन इंसान आपस में यहाँ पर बहुत एक दूसरे को नीचा दिखाते हैं और अपने
آپ کو بہت کچھ سوچتے ہیں، تو ایسے میں کیوں ہم دوسروں کا سنیں یا سہیں؟ اپنے ماں باپ کا سنیں گے، سہیں گے، لیکن ان کو کبھی بھی تکلیف میں نہیں ڈالیں گے، مشکل میں نہیں ڈالیں گے کہ آپ ہمارے لیے یہ کرو، وہ لاؤ، یہ کرو، حصہ کرو، بٹوارہ کرو۔ آج تو اپنوں کے پاس بھی جانا نہیں چاہیے، جو رشتہ دار اگر ہوں گے، صدیوں سے ان کے پاس نہیں جاتے، عین موقع پہ کچھ ایسے وجوہات ہو جاتے ہیں، پھر وہ جائیں گے سوچتے ہیں، لیکن نہیں جانا چاہیے، کیونکہ اپنا ماں باپ ہی سب کچھ ہوتے ہیں۔ ماں باپ کے بعد رشتہ دار بھائی بہنوں کا حق پہلا ہوتا ہے۔ جب بھائی بہن ہی اپنا نہیں ہے تو رشتہ دار گئے باہر میں، ان کو مبارک ہو، جو بھی ان کے اپنی زندگی گزر بسر ہو رہا ہو یا جیسا بھی وہ رہ رہے ہو، وہ ان کو مبارک ہو۔ لیکن ہم اپنے گزر بسر اپنے طور طریقے سے کرنا چاہیے، اللہ کو راضی کرنا چاہیے، اللہ کی خوشنودی کی فکر کرنا چاہیے، باقی بس اپنے ماں باپ کو راضی خوشی رکھنا چاہیے۔ تو آج میں اس باغ میں ابھی صبح آئی ہوں تو بیٹھی ہوں، چائے لائی ہوں خود کے ساتھ، اور بس باقی یہ جو دیکھ رہے ہیں آپ پیڑ سب، ان پہ چھوٹے چھوٹے ایپلز لگے ہوئے ہیں، میں آپ کو دکھاتی ہوں، بالکل چھوٹے چھوٹے ایپلز لگے ہوئے ہیں۔ تو کسی کو نہیں پتہ ہوتا ہے کہ ایپل کے درخت کیسے ہوتے ہیں، اور یہ شاید ڈیلیشن ایپل ہے۔ تو یہ ایپلز چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں ابھی بہت ہی، دیکھیے اس طرح سے، دیکھیے یہ ابھی کتنے چھوٹے چھوٹے ایپلز ہیں، اور بہت سارے ایپلز اگے ہیں یہاں پہ، یہ دیکھیے آپ، یہ دیکھیے، یہ ابھی بعد میں اس پہ اور دوائی لگیں گے تو یہ بعد میں بہت بڑے ہو جائیں گے۔ تو دیکھیے ایسے ہی ہے نظارے خوبصورت، اور میں نے اپنا جگہ یہاں پہ بنا لیا ہے، ایک بیڈ سائڈ کا میٹرس لگایا ہے، تو وہ یہاں پہ لگائی ہوں، اور میں یہاں بیٹھ رہی ہوں مزے سے۔ شکر ہے اللہ کا لاکھ جو نہایت مہربان اور قدر کرنے والے ہیں۔ بس یہاں پر بیٹھ کے ابھی میں چائے پیوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نصیب کرے، اور ہم سب کو صراط المستقیم پہ چلائے، اور ہم سب کو اپنے دین اسلام کی محبت کرنے والوں میں سے بنائے، اور ہم سب کا نرم دل اور نرم مزاج والوں میں سے بنائے، اور ہماری گناہ مغفرت ہو جائے، اور میرے فادر ان لا اقبال صاحب کے پاپا کو صحت یاب کرا دے اللہ رب العزت، اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور شفاء کاملہ عاجلہ نصیب کرے، اور تھوڑی دیر سے ہی صحیح، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو پوری طرح سے صحت مند بنا دے، اللہ تعالیٰ اس پہ اپنی نظری عنایت رکھے اور رحم کرے، اور شفاء کاملہ عاجلہ نصیب کرے، اور عمر درازی دے، اور اپنے بال بچوں کے ساتھ ایک گولڈن ٹائم گزارنے کی توفیق نصیب ادا ہو۔ باقی میرے لیے تو اس دنیا میں فقط میرے ماں باپ کو اللہ تعالیٰ گناہ مغفرت ہو جائے، اور میرے ماں باپ کو جنت الفردوس میں انٹری کرائے، اور میرے ماں باپ کو میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری پرورش اچھی طرح سے کی، اور ہمیں حلال حرام کی تمیز تہذیب ہمیں سکھائے، اور ہمیں یہ دنیا سے محبت کرنے کو انہوں نے زور نہیں سکھائے، اور آخرت پہ پورے قائم دائم رہنے کے ہمارے اندر جذبہ ڈالی۔ اس چیز کے لیے میں اپنے ماں باپ سے بہت زیادہ شکر گزار ہوں، اور باقی میرے اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، نہ میرا کوئی نہیں ہے، بس میرا شوہر، اور میرا شوہر میرا سب کچھ ہے، میرا سر کا تاج ہے، اور میرا شوہر اور میں بہت راضی خوشی رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم دونوں اور ہماری فیملی کے، میری چھوٹی بچی، اس کو بھی اللہ تعالیٰ شفاء کاملہ عاجلہ نصیب کرے، اور اس کی صحت ٹھیک ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ مہربان ہے، بہت زیادہ شکر گزار ہو اللہ تعالیٰ سے کہ ہماری بڑی مصیبت کو بھی اللہ تعالیٰ چھوٹے کر دیتے ہیں، اور شفاء کاملہ عاجلہ دیتے ہیں، اور میرے شوہر کو بھی صحت یاب کر دے، اور میرے شوہر کو بھی لمبی عمر دے، اور میرے شوہر کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہدایت نصیب کرے، اور اچھے کام اور حلال روزی کمانے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ اور باقی تو بس میرے ساتھ میرے خدا ہے بس، اور مجھے کوئی چاہیے بھی نہیں۔ میرے ایک خدا میرے لیے کروڑوں اربوں لوگوں سے بھی زیادہ، اب پوری کائنات میرے ساتھ راضی ہو، میرے اللہ
میرے رب بھی مجھ سے ناراض ہو تو مجھے کیا کرنا ہے؟ اس لیے میرے اللہ مجھ سے راضی ہے، پوری دنیا جائے باہر میں مجھے کچھ بھی دکھ نہیں ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ مجھے ان لوگوں کی شر سے دور رکھے جو نیت سے بد ہو، اور جو شرک اور بدعت کرتے ہو، اور قطع رحمی کرتے ہو، اور جن کے دل میں انسانیت نہ ہو، محبت نہ ہو، اور جن کے دل میں شفقت نہ ہو، کسی کو اپنا دکھ نہیں دکھتا، ان سے مجھے دور دور رکھے، ان کی پرچھائیوں سے بھی خدا مجھے بچا کے رکھے، اور مجھے بس کائنات میں مجھے اکیلا ہی رکھ دے۔ بس اللہ آپ میرے ساتھ نہیں چھوڑنا، کیونکہ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، میں اپنے ہر غم، ہر دکھ، ہر درد آپ ہی سے شیئر کرتی ہوں، اور آپ سنتے ہو اور مجھے ہر مشکل آسان کر دیتے ہو، تو میں بہت زیادہ آپ کا شکر گزار ہوں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، اور میرے دعا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے صدقے سے، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ رب العزت میری دعا کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔